ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر عساكر المسلمين الموحدين، وأهلك الكفرة والفجرة والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، أعداء فلسطين، أعداء فلسطين، أعداء فلسطين، من اليهود والنصارى والإسرائيليين، واليهود والنصارى والإسرائيليين، ومن يتولهم من المنافقين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق دمعهم، اللهم خرب ديارهم، اللهم فل حدهم، وخذهم مخز عزيز مقتدر، وأنزل عليهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. يا الله ہمیں دنیا میں بھلائی عطا فرما، آخرت میں بھلائی عطا فرما، میرے مولا ہم سب کو جہنم کے عذاب سے بچا. یا اللہ اس وقت فلسطین کے مسلمان یا اللہ جنگ میں مصروف ہے، رب کریم اسرائیلی یہودی یا اللہ معصوم بچوں پر فاسفورس کے بم ڈال رہے ہیں، تجھے تیری شان کریمی کا واسطہ، فلسطینیوں کی حفاظت فرما، قبلہ اول کو آزادی نصیب فرما، بیت المقدس کو آزادی نصیب فرما، فلسطین کو آزادی نصیب فرما. اے اللہ دشمنان اسلام کو نیست و نابود فرما، اے اللہ مسلمانوں کو دشمن کے مقابلے میں ایک اور نیک بنا. اے رب کریم تجھے تیری شان کریمی کا واسطہ، جس طرح تو نے افغانستان میں یا اللہ کافروں کو یا اللہ مغلوب کیا، اہل اسلام کو غلبہ عطا فرمایا، اسی طرح فلسطین میں بھی یا اللہ غالب کر دے. آمین. اے اللہ، اے اللہ حرمین شریفین کی حفاظت فرما، اے رب کریم تجھے تیری شان کریمی کا واسطہ، پورے عالم اسلام کو کفر کے مقابلے میں یا اللہ اکٹھا کر دے. اے اللہ اسلام کو غلبہ عطا فرما، اسلام کو غلبہ عطا فرما، اسلام کو غلبہ عطا فرما، کفر کو خائب و خاسر کر دے. اے اللہ کفار کو صفحہ ہستی سے مٹا دے. اے اللہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما. اے اللہ ہمارے دلوں میں یا اللہ کفر کا خوف ہمارے دلوں سے نکال دے. اے اللہ اسلام کی عظمت، اسلام کی شان ہمارے دلوں میں بٹھا دے. ہماری تمام دعائیں قبول فرما. اے اللہ اس دعا میں ہاتھ پھیلانے والوں کی جھولیاں رحمت سے بھر دے. اے اللہ اس دعا میں ہاتھ پھیلانے والوں کو نیند کی حالت میں اپنے محبوب کی زیارت کرا دے. اے اللہ، اے اللہ، اے اللہ، فلسطین کی آزادی میں، بیت المقدس کی آزادی میں، قبلہ اول کی آزادی میں یا اللہ ہمیں بھی قبول فرما.
ہم کیا ہے جو کوئی کام ہم سے ہوگا جو کچھ کے ہوا ہوا کرم سے تیرے جو کچھ ہوگا تیرے کرم سے ہوگا اے اللہ اے اللہ اہل اسلام کی مدد فرما اہل قبلہ کی مدد فرما اے اللہ تجھے تیری شان قریبی کا واسطہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما ہم سے وہ کام کرا جس کام کرنے میں عرش پہ تو راضی ہو فرش پہ تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم راضی ہو جائے ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وارنا مناسکنا وتب علینا انک انت التواب الرحیم فاطر السماوات والارض انت ولیی فی الدنیا والآخرة توفنی مسلما والحقنی بالصالحین صلى الله تعالى على النبي محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا رب.